जादूगर है। कुरान मजीद की सूरह ताहा यानी सूरह नंबर 20 में इस शख्स का वाक़या बयान हुआ है। जी हाँ, ये वही ज़माना था जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी माबूस हुए थे और ये शख्स भी इन्हीं के दौर में पैदा हुआ। दोनों का नाम मूसा था, मगर राहें बिल्कुल मुख्तलिफ निकली। ये वो वक्त था जब फ़िरौन ने बनी इसराइल के हर नौमौलूद लड़के को कत्ल करने का हुक्म दे रखा था। जिस दिन ये मूसा बिन अज़फ़र यानी सामरी पैदा हुआ, उसकी माँ पर भी वही क़यामत टूटी जो हज़ारों माँओं पर टूट रही थी। सामरी की माँ को डर था कहीं मेरे लाल को भी जालिम फ़िरौनी सिपाही कत्ल न कर दें। चुनांचे उसने एक दिल खराश फैसला किया। अपने लख्ते जिगर को बचाने के लिए वो शहर से दूर एक सुनसान पहाड़ के गार में पहुंची और अपने जिगर गोशे को इस गार में छुपाकर लौट आई, इस उम्मीद पर कि वक्तन फ़वक्तन आकर उसकी खबरगिरी करेगी। मगर दोस्तों, अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। तफसीर रूहुल मानी में लिखा है कि अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो बच्चे की परवरिश करें, उसकी हिफाजत करें और ग़िज़ा मुहैया करें। कहा जाता है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम रोज़ाना तशरीफ़ लाते, एक उंगली पर शहद, दूसरी पर मक्खन और तीसरी पर दूध लगाते। फिर वो अपनी उंगलियां बच्चे के मुंह में लगाते और यूं ही वो पलकर जवान होता गया। यूं ये मूसा बिन अज़फ़र तन्हाई में एक पहाड़ की गार में परवान चढ़ता रहा। अब सवाल ये है, आखिर इसका नाम सामरी क्यों पड़ा? चलिए अब ये जानते हैं। तो नाजरीन, सामरी दरअसल उस शख्स के कबीले की तरफ निस्बत है। मुर्रखीन का कहना है उस दौर में सामर नाम का एक कबीला मौजूद था और चूंकि मूसा बिन अज़फ़र इसी कबीले से था, इसी निस्बत से लोग इसे सामरी कहने लगे। अब आगे इस बदबख्त सामरी का इबरतनाक वाक़या सुनिए। नाजरीन, जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन के ख़िलाफ़ अजीम फ़तह अता फ़रमाई, तो उस वाक़े की झलक तो आप सबको याद होगी। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि फ़लाँ दिन अपनी कौम को लेकर फ़लाँ समंदर के पास चले जाओ। आपने अपनी कौम को ये पैगाम पहुँचाया और कौम वालों ने एक हीला ये इख्तियार किया कि जितने फ़िरौनी लोग शहर में मौजूद थे, उनके घरों में जाकर उनसे ज़ेवरात उधार लिए। ये बनी इसराइली औरतें वहाँ जाकर ये कहती कि हमने दूर एक फंक्शन पर 3 दिन के लिए जाना है। अगर आप हमें अपनी कीमती ज़ेवरात अता कर दें तो वापस आकर हम आपकी अमानत वापस कर देंगे। यूं इन ख़वातीन ने फ़िरौनियों से बड़ी तादाद में सोना, चांदी और कीमती जवाहरात हासिल कर लिए और फिर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक वो सब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ समंदर की तरफ रवाना हो गए। जब वो वहाँ पहुँचे तो अल्लाह ने अपनी कुदरत से समंदर में एक रास्ता बना दिया, ऐसा रास्ता जो सिर्फ ईमान वालों के लिए था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके पैरोकार सलामती से पार चले गए, मगर फ़िरौन और उसका पूरा लश्कर इसी रास्ते पर आया और वो सब के सब समंदर में डूबकर हलाक हो गए। यूं फ़िरौन और उसकी जालिम हुकूमत हमेशा के लिए ख़त्म हो गई और जिन ज़ेवरात और कीमती चीज़ों को बनी इसराइल साथ लाए थे, उनके मालिक यानी फ़िरौनी अब दुनिया में बाकी न रहे थे। अब वो अमानतें किसको वापस की जाती? सारी कौम हैरान थी कि इन कीमती चीज़ों का क्या किया जाए। यहीं पर वो सामरी जादूगर दोबारा मंजर आम पर आता है। सामरी को सोने चांदी को पिघलाकर नई शक्ल देने की महारत हासिल थी। उसने बनी इसराइल से कहा, आखिर तुम कब तक इन बालियों, हारों और कंगनों को यूं ही लिए फिरते रहोगे? क्यों ना ये सब मेरे हवाले कर दो, मैं इन्हें पिघलाकर ईंटों या सलाखों की शक्ल दे दूं ताकि तुम्हारे लिए इसे संभालना आसान हो जाए। चुनांचे दोस्तों, जब सामरी ने ये तजवीज़ दी, तमाम लोगों ने बखुशी अपने ज़ेवरात, सोना और चांदी उसके हवाले कर दिए। इधर बनी इसराइल की एक और ख्वाहिश उभर कर सामने आई। वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे, या नबी अल्लाह, पहले तो हम फ़िरौन के क़वानीन के ताबे थे, लेकिन अब हम आज़ाद हो चुके हैं, तो हमें अल्लाह की तरफ से कोई किताब दी जाए, ऐसा निज़ाम दिया जाए जिस पर हम अमल कर सकें। इनकी ये बात सुनकर अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैगाम दिया कि आप कोहे तूर पर तशरीफ़ ले जाएं, वहाँ आपको तौरात अता की जाएगी।
ایسی ہدایت بھری کتاب جس پر عمل کر کے آپ کی قوم دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب ہو جائے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم کو پیچھے چھوڑ کر کوہ طور کی طرف روانہ ہو گئے، اور دوستو ادھر راز کھلنے والا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین پر تشریف لائے تو سامری جادوگر، جو کہ پہلے بھی جبرائیل کو پہچانتا تھا، ان کے گھوڑے کے قدموں کے نشان پر نظر رکھنے لگا۔ اسے معلوم تھا یہ مخلوق معمولی نہیں، یہ اللہ کے بڑے عظیم فرشتے ہیں۔ سامری نے دیکھا جہاں جہاں جبرائیل کے گھوڑے کا قدم پڑتا وہاں فوری طور پر سبز گھاس اگاتی۔ یہ منظر دیکھ کر سامری حیران بھی ہوا اور خبردار بھی۔ اس نے خاموشی سے وہ مٹی اٹھا لی جو جبرائیل کے گھوڑے کے قدموں سے چھو کر گزری تھی۔ یہ مٹی عام نہ تھی، یہ زندہ مٹی تھی۔ اس سے آواز آتی تھی، حرکت ہوتی تھی۔ اسی مٹی کو سامری نے ایک تھیلے میں رکھ لیا، اور تھیلے میں بھی وہ مٹی مسلسل ہلتی رہی، گویا اس میں کوئی طاقت، کوئی روح موجود ہو۔ ادھر جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر جا چکے تو سامری نے ایک گہری اور شیطانی چال چلنے کی تیاری کی۔ اس نے سب سونا اور زیورات کو پگھلایا اور ایک بچھڑے کی شکل دی، ایسا سنہری بچھڑا جیسے گائے کا خوبصورت بچہ ہو۔ مگر صرف یہی نہیں، اس بچھڑے کے اندر اس نے وہی خاص مٹی ڈال دی، جبرائیل کے گھوڑے سے لی ہوئی جاندار کھنکتی ہوئی مٹی۔ اور جیسے ہی مٹی بچھڑے کے اندر بند کی گئی، اس کے اندر ایک گونجدار آواز نکلنے لگی، ایسی آواز جیسے کوئی زندہ مخلوق بول رہی ہو۔ قوم بنی اسرائیل یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئی۔ یہ کیسا جادو ہے، یہ کیسا کرشمہ ہے۔ سارے لوگ اس عجیب و غریب بچھڑے کو دیکھنے کے لیے جمع ہو گئے، اور یہیں سے ایک خطرناک فتنہ جنم لینے والا تھا۔ اب سامری نے وہ کام کیا جو فتنہ پرور لوگوں کی اصل پہچان ہوتا ہے۔ اس نے سب لوگوں کو اکٹھا کیا اور باقاعدہ اعلان کیا، اے لوگو، جس خدا کی عبادت موسیٰ کرتا ہے اور جس خدا کی طرف وہ تمہیں بلاتا ہے، وہ یہی ہے، یہی سنہری بچھڑا، نعوذ باللہ۔ اب ذرا سوچئے، یہ وہی بنی اسرائیل تھے جو کچھ عرصہ پہلے گائے کی پوجا سے توبہ کر چکے تھے اور توحید کا دامن تھام چکے تھے، مگر جب انہوں نے دیکھا کہ ایک بچھڑا خالص سونے کا، انتہائی حسین، اور اس کے اندر سے آوازیں بھی نکل رہی ہیں، تو جاہل اور کمزور ایمان والے لوگ اس فتنے میں بہک گئے اور وہ بچھڑے کو سجدہ کرنے لگے۔ ادھر 40 دن گزرے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہو کر ہاتھوں میں تورات لیے واپس بستی میں تشریف لائے، مگر جو منظر انہوں نے دیکھا وہ ناقابل یقین تھا۔ قوم جسے وہ اللہ کی توحید کی طرف لے کر آئے تھے، اب دوبارہ شرک کی گہرائیوں میں جا چکی تھی اور ایک بے جان بچھڑے کے آگے جھک رہی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر غضب و جلال طاری ہو گیا۔ غصے میں آگ بگولا ہو کر انہوں نے اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کی داڑھی اور سر کے بال پکڑ لیے اور انہیں جھنجھوڑتے ہوئے فرمایا، تم نے انہیں روکا کیوں نہیں؟ یہ گمراہی میں کیسے چلے گئے؟ حضرت ہارون علیہ السلام نے بڑی عاجزی سے عرض کیا، جیسا کہ قرآن مجید میں آیا ہے، اے میرے بھائی، قوم نے مجھے کمزور سمجھا اور قریب تھا کہ وہ مجھے مار ڈالتے، تو آپ دشمنوں کو مجھ پر ہنسنے کا موقع نہ دیں اور مجھے ظالموں میں شامل نہ کریں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ سنا تو ان کا غصہ ٹھنڈا پڑ گیا اور انہوں نے اپنے بھائی کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا مانگی۔ پھر انہوں نے وہی سنہری بچھڑا اٹھایا اور اسے توڑا، پھر جلا کر راکھ بنا دیا اور اس کی راکھ کو دریا میں بہا دیا تاکہ فتنے کی کوئی باقیات نہ بچے۔ اس واقعے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تحقیق کا آغاز کیا کہ یہ سنہری بچھڑا کس نے بنایا، کس کو قوم نے دوبارہ شرک میں مبتلا کیا۔ چند ہی دنوں میں معاملہ واضح ہو گیا۔ لوگوں نے بتایا یہ سب کچھ سامری جادوگر کا کیا دھرا ہے، اسی نے سولا پگھلا کر بچھڑے کی شکل دی اور اسی نے بچھڑے میں ایسی مٹی ڈالی جس سے آوازیں نکلنے لگیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فوراً قوم کے سامنے سامری کو بلوایا۔ جب وہ آیا تو آپ نے سخت لہجے میں سوال کیا، بتا یہ بچڑا کیا تھا، یہ کیا شرارت تھی؟ اب سامری نبی کے سامنے جھوٹ بولنے کی ہمت نہ کر سکا۔ اس نے صاف الفاظ میں پوری حقیقت بیان کر دی۔ اس نے کہا، جب میں نے دیکھا کہ جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے قدم جہاں بھی پڑتے تھے وہاں پلک جھپکتے گھاس اگاتی تھی، تو مجھے احساس ہوا یہ مٹی عام مٹی نہیں، اس میں کوئی خاص تاثیر ہے۔ میں نے وہ مٹی اٹھا لی
اپنے تھیلے میں بھر لی۔ پھر جب لوگوں نے مجھے سونا دیا تو میں نے بچھڑا تیار کیا اور اس کے اندر وہی مٹی ڈال دی۔ پھر وہ مٹی بچھڑے کے اندر کھنکنے لگی اور آواز آنے لگی۔ لوگ سمجھنے لگے کہ بچھڑا زندہ ہے اور انہوں نے اسے سجدہ شروع کر دیا۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا غصہ آسمان کو چھونے لگا۔ آپ نے فرمایا کہ اے سامری، اب دفع ہو جا، آج کے بعد تو اس قوم میں نظر نہ آئے۔ اور پھر آپ نے سامری پر اللہ کی طرف سے ایک خاص سزا سنائی کہ تیرے شر، تیرے جادو اور تیرے گمراہ کن عمل کی نحوست یہ ہوگی کہ آج کے بعد اگر تو کسی انسان کو ہاتھ لگائے گا تو وہ بیمار ہو جائے گا، اور اگر کوئی تجھے چھو لے تو اس کی صحت بگڑ جائے گی۔ پھر حقیقتاً ایسا ہی ہوا۔ سامری ایک نفرین زدہ انسان بن گیا۔ شہر میں رہنا ناممکن ہو گیا۔ لوگ اس سے کترانے لگے اور ڈرنے لگے۔ وہ خود چیخ چیخ کر کہتا تھا، مجھے مت چھونا ورنہ نقصان ہوگا۔ آخر کار وہ شخص جو لوگوں کو جادو سے قابو میں لاتا تھا، خود جنگلوں میں تنہا، لاوارث اور لعنت زدہ زندگی گزارنے پر مجبور ہو گیا۔ کسی نے اس کا جنازہ نہ پڑھا، کسی نے اسے یاد نہ رکھا، اور یوں وہ دنیا کے لیے عبرت بن کر رخصت ہو گیا۔ تو دوستو، یہ سارا واقعہ ہمیں دو چیزوں کی تباہ کن نحوست کی یاد دہانی کرواتا